सल्लल्लाहु ताला अला खातमुन नबीयीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। जी कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। कामयाबी का दरवाज़ा उन्हीं के लिए खुलता है जो पहले नॉक करने की हिम्मत करते हैं। कभी कभी ना हम सोचते हैं कि कामयाबी शायद किसी और के लिए होती है, हमारे लिए नहीं है। लेकिन सच तो ये है कि कामयाबी किसी को डिस्क्रिमिनेट नहीं करती, बस वो उस इंसान के पीछे चलती है जो उसके रूल्स को फॉलो करता है। और मैंने जब से इन 15 जो है कामयाबी के लॉज उन पे अमल शुरू कर दिया, तब से लाइफ बिल्कुल ट्रैक पे आ गई है। हर चीज़ मैनेजेबल, हर दिन प्रोडक्टिव और हर डिसीजन पावरफुल हो गया है। घर हो, काम हो या जिम्मेदारियां, सब चीज़ें कंट्रोल में आ गई हैं। सच बताऊं, इन लॉज ने मुझे लिटरली घर की मलका बना दिया है। तो शुरू करते हैं कि ये लॉज कौन से हैं और किस तरह हम अपनी ज़िंदगी पे इन पे इम्प्लीमेंट करके अपनी लाइफ को खूबसूरत और कामयाब बना सकते हैं, और हम सब लड़कियां, औरतें अपने घर की मलका भी बन सकती हैं। तो इसमें जो फर्स्ट ऑफ जो है ना लॉ, वो ये कि क्लैरिटी का सीन क्या है। सो सबसे पहले बात, मैं अपनी लाइफ से ही एक चीज़ सीखी है कि जिस दिन मुझे पता चल गया कि मुझे एग्जैक्टली चाहिए क्या, उस दिन मेरा जो है ना आधा स्ट्रेस खत्म हो गया। अगर आपकी डायरेक्शन क्लियर है ना, फिर एफर्ट भी कंफ्यूज नहीं होती। बस सिंपल सी बात है कि क्लियर माइंड, क्लियर डेस्टिनेशन, ये आपका फर्स्ट लॉ होना चाहिए। सेकंड पे है कि फोकस का गेम स्ट्रांग होना चाहिए। मैं जब वीडियो एडिट करती हूँ ना, या मैं कोई भी ऐसा काम जो मैंने बड़ा फोकस जिस पे करना हो, तो मैं अपना फोन साइड पे कर लेती हूँ, या मैं बिल्कुल एक साइड पे कमरे में बैठ के उस पे काम करती हूँ, और बिल्कुल भी डी ट्रैक नहीं होती, क्योंकि जहां फोकस हो जाएगा एनर्जी वहीं जाएगी। अगर 10 चीजें दिमाग में चल रही है ना, तो जो फिर प्रोग्रेस है ना, वो भी 10 टुकड़ों में ही बांट के आएगी। रूल नंबर 3 है कि डिसिप्लिन जो है ना, वो लाजमी होना चाहिए। मेरी जिंदगी का जो प्लॉट ट्विस्ट है ना, वो ये है कि सच बताऊं कि मैं सुपर परफेक्ट नहीं हूं, लेकिन डिसिप्लिन हो जाने के फायदे ये हुए कि डेली थोड़ी थोड़ी जीत मिलती रहती है। कंसिस्टेंसी कभी भी टैलेंट को बीट कर देती है। नंबर 4 पे छोटी छोटी विंस का मैजिक। मुझे लगता था कि छोटी हैबिट्स का क्या फायदे, ये छोटे छोटे काम ये क्या कामयाबी देते हैं। फिर एक दिन मुझे रियलाइज हुआ कि ये छोटी चीजें ही बड़ी चीजों को बनाती हैं, और डेली 1% बेटर, ट्रस्ट मी, 1 साल में पूरा बंदा चेंज हो जाता है। और ये मैंने चीजें अपने ऊपर इम्प्लीमेंट की हैं, और मैंने अपने आप में चेंज देखा है। इन छोटी छोटी चीजों से बड़े चेंज देखे हैं। नंबर 5 पे जो रूल है वो ये है कि डिसीजन लेना, लाइफ इजी हो जाती है इससे। मैं ना पहले बहुत ओवर थिंक किया करती थी, और बहुत ज्यादा ना कंफ्यूज रहती थी, और डिसीजन मेकर नहीं थी मैं। अब जो है ना सिंपल मैंने डिसीजन लेना शुरू किया कि जो मैंने माइंड में बनाया, मैंने उस पर डिसीजन लेती हूँ, मैं कंफ्यूज नहीं रहती। सिंपल, डिसाइड फास्ट, रेगुलरलेस। जो है ना इंडिसीजन लाइफ, वो लाइफ को फ्रीज कर देती है। जैसे लैपटॉप हैंग हो जाता है, जैसे कोई चीज हैंग हो जाती है, तो वो काम नहीं करती। इस तरह लाइफ भी जो है ना एक हैंग हो जाती है, वो काम नहीं करती। इसलिए डिसीजन मेकर बने। जो भी आपने काम करना है, रिस्क लेना सीखे, डिसीजन ले, तो तभी आप आगे फास्ट चल सकेंगे। नंबर 6 पे, ये जो बहुत ही ज्यादा हम अपनी लाइफ में इस चीज को यूज करते हैं, और मैं भी करती थी। एक वक्त था कि मैं हर चीज का फॉल्ट किसी और पे डाल देती थी। फॉर एग्जाम्पल, जब आप कोई किसी चीज में कामयाबी हासिल नहीं करते, या फिर कोई काम ऐसा होता है जो आप खुद सुस्ती करते हैं, लेकिन ऐसे लेम एक्सक्यूजेस बनाते रहते हैं, जी उस वजह से नहीं हुआ, इसने तंग किया तो मेरे से ऐसे हो गया, इसने मुझे टाइम नहीं दिया, फ्ला एक्सक्यूजेस, दूसरों पे इल्जाम देना, दूसरों में ब्लेमिंग करना छोड़ दें। अब जब मैं अपनी लाइफ में मेरे साथ कुछ ऑफ होता है, तो मैं खुद से क्वेश्चन करती हूँ, क्या ये मैं इंप्रूव कर सकती हूँ कि नहीं। तो यकीन माने, अब हमेशा मेरे अंदर से आंसर आता है, हाँ मैं कर सकती हूँ। अब मैं लेम एक्सक्यूजेस नहीं बनाती, और जब लेम एक्सक्यूजेस हम बनाते हैं तो हम भी कामयाब नहीं हो सकते। नंबर 7 पे है माइंड सेट। माइंड सेट जो है ना, वो सब कुछ है। आप पॉजिटिव करना है, नेगेटिव करना है, आपका माइंड सेट होगा, जिस साइड पे भी आपका माइंड सेट होगा, आप वही करेंगे। जो बिलीफ है ना, वो आपके अंदर बनता है, वही आपकी रियलिटी बन जाता है। अगर आप सोचते हैं ना कि मैं नहीं कर सकती, तो डन। अगर आप सोचते हैं कि मैं कर लूंगी, तो ट्रस्ट मी, यूनिवर्स भी पाथवे खोल देती है। पहले आपने अपने आप को यकीन दिलाना है, अपने माइंड को यकीन दिलाना है कि आप क्या कर सकते हैं। जैसा माइंड सेट, वैसी आपकी लाइफ सेट होगी। नंबर 8 पे जो रूल है ना, वो है कि डेली थोड़ा थोड़ा सीखना। जो सक्सेसफुल पीपल होते हैं ना, वो एक जगह स्टक नहीं होते, वो डेली कुछ ना कुछ सीखते हैं। वो कभी भी ये नहीं कहते कि हमने सब कुछ सीख चुके, हम कामयाब हो चुके। वो एक जगह रुक नहीं जाते, वो हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखते रहते हैं, अपने आप को अपडेट करते रहते हैं।
میں بھی جب یہ ویڈیو بنا رہی ہوتی ہوں یا کوکنگ کی ویڈیوز یا موٹیویشنل کنٹینٹ بناتی ہوں تو میں کچھ نہ کچھ کسی دوسری ویڈیو سے بھی سیکھتی رہتی ہوں، اور میں کبھی بھی اسٹک نہیں رہتی، اور میں کبھی بھی ہوپ لیس نہیں ہوتی کہ میرا نہیں، اگر میں سکسیزفل تو پتہ نہیں کیا ہوگا. تو جو ہے نا، سیکھتے رہنا چاہیے، اس سے آپ کو بہت کچھ ملتا ہے. لرننگ لائف کا فیول ہے، بنا فیول کے گاڑی نہیں چلتی. نمبر 9 پہ جو لا ہے وہ ہے کہ انوائرمنٹ جو ہے نا میٹرز مور دین وی تھنک. ہمارے جو انوائرمنٹ ہے نا وہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. اگر آپ کے پاس آس پاس کے لوگ جو ہے نا وہ نیگیٹو پیپل ہوں گے نا تو آپ میں بھی وہ نیگیٹیوٹی آ جائے گی. وہ بھی اگر وہ کمپلین کرنے والے ہیں تو ایک دن آپ بھی کوئی بن جائیں گی کمپلین کرنے کی. تو پازیٹیو لوگ ہوں گے تو آپ پازیٹیو ہی رہیں گے، آپ بھی اپلفٹ ہو جائیں گے. سمپل، چوز یور انرجی کیئرفلی. جیسی آپ کا سوسائٹی ہوگی ویسے ہی آپ موو کریں گے. نمبر 10 پہ ایکشن. پلاننگ کا شوق تو سب کو ہوتا ہے لیکن ایکشن لینے والے لوگ بہت کم ہوتے ہیں. میں نے یہ سیکھ لیا کہ جو پلان کرنا ہے اس کو فوراً اس پہ امپلیمنٹ کریں، ورنہ یہ جو ہے نا پلان یہ صرف ڈائری میں لکھے جاتے ہیں یا ذہن میں خیالی پلاؤ بن کے رہ جاتے ہیں. ان پہ عمل نہیں ہے نا تو یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ جسٹ خیالی پلاؤ ہیں. تو خیالی پلاؤ نہ بنائیں، بلکہ جو بھی آپ نے کرنا ہے اس پہ فوراً عمل شروع کر دیں، اور پھر اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈال دیتا ہے. نمبر 11 پہ جو رول ہے نا وہ سیکریفائس. یہ بہت بیٹر رول ہے کہ ہر سکسیس جو ہے نا ایک وہ قیمت مانگتی ہے، پرائز مانگتی ہے. کبھی ٹائم کا، کبھی کمفرٹ زون کا، کبھی کچھ لوگوں سے دوری کا، رشتہ داروں سے یا کچھ بھی ایسے. تو اگر آپ چاہتی ہیں کہ وہ آپ تیار ہیں کہ میں نے یہ قیمت دینی ہے چاہے وہ کوئی بھی قیمت ہے، تو پھر سکسیس آپ کے مقدر بن جائے گی. لہٰذا اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلیں اور اپنے آپ کو تیار کریں کہ کس طرح آپ نے ایک کامیاب عورت بننا ہے اور اپنے گھر کی ملکہ بننا ہے. نمبر 12 پہ جو رول ہے وہ ہے سب کچھ ایک دن میں نہیں مل جاتا. یہ آج کل میرا خیال ہے کہ ہر بندے کا یہ ایشو بنا ہوا ہے، ہر بندہ جلد باز ہے. ان میں خود بھی ہوں، میں بہت جلد باز تھی. سب کچھ فٹافٹ چاہیے ہوتا ہے، اور آج کیا تو آج ہی کامیابی. پھر ریئلائز ہوا کہ پیشنس بھی ایک اسٹریٹجی ہے. سلو سکسیس، اسٹرانگ سکسیس. نمبر 13 پہ ہے کہ فیلر سے دوستی کرنا. ہر فیل ہونے کے بعد میں لٹرلی بیٹھ کر سوچتی تھی کہ شاید میری لائف میں ہی خراب ہے، کیا میں ہی نہیں کامیاب ہو سکتی؟ جو میں کروں وہی کام خراب ہو جاتا ہے یا اس میں کامیابی نہیں ملتی. پھر اللہ نے مجھے ہدایت دی اور میں لوگوں سے سیکھا. میں نے خود بخود نہیں سیکھا، جس کا کوئی مینٹور نہیں ہے نا وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. میں نے بہت سے اپنے بڑوں سے، اپنے میں سمجھتی ہوں کہ میں یوٹیوب چینل سے بہت کچھ سیکھا. میں ادھر سے موٹیویشنل ویڈیو دیکھتی رہی اور میں نے یہ سیکھا کہ اب جب بھی فیل ہونا ہے نا تو میں نے سوچنا نہیں، بلکہ اس سے یہ سیکھنا ہے کہ اس میں لیسن مجھے کیا ملا. اور یقین کرے جب سے میں نے اپنے آپ سے یہ ڈیسیژن لیا تو میں نے یہی کیا، اور مجھے لگا کہ میں کبھی بھی فیل نہیں ہوئی. مجھے کبھی بھی ناکامی کا ڈر نہیں رہا، بلکہ مجھے لگتا ہے کہ میں اس سے کچھ سیکھتی ہوں اور میری کامیابی کی طرف ایک قدم اور بڑھ جاتا ہے. فیل ہونا خراب نہیں ہے، فیل ہو کے رک جانا خراب ہے. نمبر 14 پہ جو ہے نا وہ آپ کی لائف میں نا وائی، کیوں، اس ورڈ کا استعمال آپ مائنڈ میں رکھیں کہ اگر آپ کچھ کر رہے ہیں تو وہ کیوں کر رہے ہیں. آپ کی زندگی میں یہ وائی کا جو ہے نا کنسیپٹ یہ ضرور ہونا چاہیے. جب تک یہ نہیں ہوگا آپ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے. وائی، آپ کے پرپز میں وائی ہوگا. وائی کا مین ہے کہ آپ یہ کیوں کر رہے ہیں، آپ کا جو کر رہے ہیں، جس چیز کے لیے آپ کر رہے ہیں، جو بھی آپ کا ورک ہے یا جس پہ آپ اسٹرگل کر رہے ہیں، وہ پرپز کیا ہے اور وہ پرپز کیا کے بعد کیوں ہے. تو جب آپ کا وائی اسٹرانگ ہوگا نا، آپ کا کیوں اسٹرانگ ہوگا، تو آپ کی اسٹرگل اتنی ہی لائٹ رہے گی، آپ کو اتنی ہی مشکل کم لگے گی. جب مجھے پتا چلا نا کہ میں یہ کیوں کر رہی ہوں تو تب کنسسٹنسی آٹومیٹکلی ہو گئی کہ مجھے پتا چل گیا کہ میں اس کی میری ریزن کیا کرنے کی. تو آٹومیٹکلی مجھے اس کو پانے کا جذبہ اور بڑھ گیا اور مجھے اپنی اسٹرگل کم لگنا شروع ہو گئی اور میں زیادہ محنتی ہو گئی. نمبر 15 پہ جو رول ہے نا وہ ہے خود پہ یقین. یہ موسٹ امپورٹنٹ رول ہے. دنیا آپ پہ بعد میں ٹرسٹ کرتی ہے، پہلے آپ کو اپنے اوپر ٹرسٹ کرنا چاہیے. یقین سب سے پہلے خود پہ کرنا ہوگا تو دنیا پہ کرے گی. سیلف بلیف لٹرلی ایک میگنیٹ کی طرح کام کرتا ہے. اپرچونیٹیز جو ہے نا آپ کی طرف کھینچی آتی ہے جب آپ کو خود پہ یقین ہو. تو یہ تھے وہ 15 لاز. یہ سب چیزیں میں اپنی زندگی میں ان پہ عمل کرتی ہوں، لیکن میں بتاؤں آپ کو میں پرفیکٹ نہیں ہوں. میں کوشش کرتی ہوں، روز تھوڑی تھوڑی کوشش کرتی ہوں ان سب لاز پہ عمل کرنے کی. اور ٹرسٹ می، اگر آپ ان پر تھوڑا تھوڑا اپنی ڈیلی لائف میں ان لاز کو اپنی زندگی میں ایڈ کرنا شروع کر دیں تو آپ کی لائف سائلنٹلی اپ گریڈ ہونا شروع ہو جائے گی. آپ ان 15 لاز میں سے کون سا لا پہلے فالو کریں گی؟ کمنٹس میں بتانا، مجھے جنرلی سننا اچھا لگتا ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور میری ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے. اللہ حافظ.